شروع چھے پسینی ماہی گیر الحمدللہ اور رضا ماہ اسلح سرہ نشتگاں ہوتی حقا نکاترہ ہوتی حقوقا نکاترہ ماہی گیرہ نی اسلح بولندہ مایوس نیا اسلح تاہیا امت توکا ہیا انشاءاللہ مگے اندگاں روز پروز شریع جذبہ توکا اضافہ بہے گئے شریع امت توکا اضافہ بہے گئے شریع تعداد توکا اضافہ بہے گئے شریع امتا شریع اسلح آیا مگے اندگاں اور مارا ایک اپنے سر یقین ہے انشاءاللہ میں ماہی گیر کامیاب ہوں انشاءاللہ دہرے ہما کے میں مب شروع روچا گشتا ہی دہرنے چھے پیسر بھی ماہی سیٹاں کو نشست بھی کتا گشتا ہو انگا تک موتی ماہی گیرہ بھی تانائیہ گشتا کہ سیٹ بھی میں پسینی باشندہ ہیں یہ علاقے مردم ہیں اسا زمین ہے گا میں سیاد و وارث ہوں میں خون ہوں ماہ سیٹ و ماہی گیر یہ ایک رشتہ ہی الگ بھی تمہ نکن ہے سیٹی و ماہی گیری آگا یل بھی بھی دے ماہ ادھا برات ہے کہ دو میں خون ہے رشتے ہیں ماہ آگا یک مسئلہ یہ واسطہ کم ہوتا ناز ہے آئیے باہدے ماہ زد ماہ ماہ بنائیں نے زد انشاءاللہ نہ بنائیں نے آئیے ماہ کوشش کرنے گا ماہ مسلسل رابطہ ہے کہ پورا مہنی ایمنی ہے گو ماہ مسئلہ محل بے کریں وہ ہمیں کہتا سیٹ میں کہہ رہا پیدا کھاں یک جیتی کرنے گا ہاں ہمیں امرہ ہاں ہمیں وشد کریں وہ ہمارا مسلسل میں آئینی گھب بھی میں عشق ہوتے گا باپشتہ بھی عشق ہوتے گا دیمہ بھی عشق ہوتے گا بعد ہیں سیٹے ماہی گیرہ نہیں امرہ ہیں اب ماہی گیرہ نہ گون ہیں یک دو انشاءاللہ مسئلہ انشاءاللہ ابھی منا امید ہے کیا ابھی انشاءاللہ آئینی اپشن دیکھ چی ہم ماہی گیرہ جلدے ہیں کیا زیرہ آئینی کی ربی یہ دیکھے اچھا رہا نہیں